ہے فرمان رسول اللہ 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 نجات ملتے ہیں ان کو یقیناً کرے جو قلب سے ذکر اللہ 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 ذکر سے سر کٹتا ہے نفس کا بے شک ذکر ہے سیف اللہ ذکر امن ہے ذکر ہے فتح ذکر شفا ہے ذکر ہے دوا اللہ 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 باق من کل فان اور فنا ہے سب و بقا باللہ تسبیح ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر محمد صلی اللہ حق لا الہ الا اللہ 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 حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ حق لا ہر گل میں ہر رو میں ہر شے میں نور اللہ ہر گل میں ہر رو میں ہر شے میں نور اللہ ہر دل میں ہر پل میں رہ ذکر اللہ حسبی ربی جل اللہ قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ حق لا الہ الا اللہ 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 ذکر ہے بہتر نفلت سے ذکر ہے بہتر غفلت سے ذکر ہے بہتر حجت سے ذکر ہے بہتر غیبت سے حسبی ربی جل اللہ قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ حق